सभी को जय हिंद दोस्तों। आप सभी का हार्दिक स्वागत है इंडिया स्ट्रॉन्ग रिएक्शंस पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इम्पॉर्टेंट इंडिया पाकिस्तान की डिबेट लेकर आए, जहाँ पे आप देखेंगे पाकिस्तान की तरफ से होंगे मशहूर पत्रकार आलिया शाह, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे जुनैद कुरैशी साहब, जो कि एक ज़बरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं और साथ में यूरोपियन फाउंडेशन फॉर साउथ एशियन स्टडीज़ के डायरेक्टर भी हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, जहाँ पे ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और कैसे भारत और पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मज़ा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत। आने के लिए आपने टाइम निकाला, थैंक यू सो मच जुनैद कुरैशी साहब। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया जी। जुनैद कुरैशी, आज हम जिस टॉपिक पर बात कर रहे हैं साउथ एशिया का टॉपिक ही है, लेकिन मेरा आपसे सवाल ये होगा कि हम अक्सर इसके ऊपर बात किया करते हैं कि क्या वजह हुई कि एक ही वक्त है एक मुल्क की आज़ादी का क्रिएट होने का, जबकि इंडिया और पाकिस्तान, लेकिन आज जहां पर हम खड़े हैं, तो आप क्या समझते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान दो मुख्तलिफ ट्रेजेक्टरीज पर क्यों हैं आज? शुक्रिया बहुत बहुत आलिया मैडम, आपने मुझे बुलाया और इतने अहम टॉपिक पे बात करने के लिए दावत दी। देखें, ये दो मुल्क जो हैं ये मुख्तलिफ ट्रेजेक्टरीज पे आज क्यों हैं, इसका सवाल हमें आज के हालात में मिलना मुश्किल है। इसके लिए जो तारीखी पस मंज़र है उसमें जाने की बहुत ज़रूरत है। देखें, दोनों मुल्क इंडिया पाकिस्तान दो मुख्तलिफ प्रेमिसेस पे बने थे। तो इसमें यह है कि पाकिस्तान की पैदाइश जो है वो बुनियादी तौर पे इर्रिस्पेक्टिव के आपकी कल्चरल सिमिलैरिटीज़ क्या हैं या आपकी लैंग्वेज सिमिलैरिटीज़ क्या हैं, वो बेसिकली इस बुनियाद पे बनी, एक रिलीजन, एक मज़हब की बुनियाद पे। उसमें डिफरेंट नेशंस हैं, उसमें पश्तून हैं, उसमें बलोच हैं, उसमें पंजाबी हैं। तो इन सब को इकट्ठा करके इनको ये बताया गया कि आज से आप पाकिस्तानी इसलिए हैं क्योंकि आप मुसलमान हैं। और इंडिया की जो पैदाइश थी या इंडिया की जो आज़ादी थी वो बनी नेशन स्टेट की बेसिस पे। वो देखें, आज भी अगर आप हिंदुस्तान में, आप अगर हिंदुस्तान के अंदरूने मसले, अंदरूने इश्यूज अपनी जगह, लेकिन आप अगर बंगाल जाएंगे, वेस्ट बंगाल जाएंगे, या आप अगर कर्नाटका जाएंगे, तो वो ये कहेंगे कि जी हम पहले इंडियन हैं, उसके बाद हम बंगाल के रहने वाले हैं। सो आइडेंटिटी जो है, और बेसिकली इसमें जो रोल रहा है वो रोल रहा है कि हिंदुस्तान के पास एक विजनरी लीडरशिप थी। देखें, आज आप उनकी मुख्तलिफ गलतियों को इन हाइंडसाइट निकाल सकते हैं, लेकिन अगर पंडित जवाहरलाल नेहरू अगर पॉलिटिशियन ना होते तो एकेडमिया में एक बहुत बड़ा नाम होते। इसी तरह महात्मा गांधी थे, इसी तरह अबुल कलाम आज़ाद थे, बादशाह खान थे, सरदार पटेल थे। और पाकिस्तान के पास लीडरशिप जो थी वो बेसिकली नहीं थी। मोहम्मद अली जिन्ना साहब थे, लेकिन वो विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट इन माय ओपिनियन काफ़ी विजनलेस थे, इन दैट सेंस कि जब उन्होंने पाकिस्तान की मांग भी की और जब ये उन्होंने एक तहरीक चलाई मुसलमानों के लिए एक होमलैंड होना चाहिए, उनके पास कोई खास विजन नहीं था कि वो होमलैंड कैसा होगा, किस तरीके से रहेगा, लोगों के ताल्लुकात कैसे होंगे, उसकी इकोनॉमी क्या होगी, उसका फॉरेन पॉलिसी क्या होगी। बेसिक इशू ये था कि हम मुसलमानों के लिए एक मुल्क बनाएंगे। वो प्रेमिस भी जो है वो बहुत फेल हो गया, क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि 20-25 साल के अंदर अंदर तो जो आधा पाकिस्तान था जहां मुसलमान रहते थे वो बांग्लादेश बन गया। और जब पाकिस्तान बना तो जितने मुसलमान आज पाकिस्तान में हो उससे ज्यादा हिंदुस्तान में रहते हैं। सो जो ट्रेजेक्टरीज हैं वो बेसिकली उसकी मेन वजह ये रही है, और इसके आगे हम बात कर सकते हैं कि उसके बाद ये कैसे डेवलप हुआ। जी ठीक है, आपने ये जो बैकग्राउंड बताया, बहुत इन डेप्थ एनालिसिस आपने इसी में किया, कुछ ऐसी बातें कि जो चंद पॉइंट्स में आपने बयान कर। लेकिन जब हम इस वक्त देखते हैं पाकिस्तान और इंडिया को,
تو جس جگہ پر انڈیا کھڑا ہے، چلے وہ ہوتا ہے نا کہ ہم کہتے ہیں کہ کوئی ترقی میں جو ہے وہ آگے چلا گیا، لیکن ایسا تو نہیں ہوتا کہ جو ترقی کا پیمانہ ہے ناپنے کا وہ یہ ہو کہ ایک اگر 100 پر ہے تو دوسرا ابھی 5 پر ہی کھڑا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ہم پچھلا یہ 1 ڈیکیڈ دیکھ لیں، اس دوران جو پاکستان کا سفر ہے وہ بہت زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں زوال کی طرف گیا ہے، اور جو انڈیا کی جرنی ہے وہ بہت اونچائی پہ گئی۔ اس کے پیچھے آپ کیا راز سمجھتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اس کے پیچھے وجہ یہ ہے، پولیٹیکل سائنس میں ایک ٹرم ہے اسٹریٹجک کلچر۔ دونوں ملک جب بنے تو ان کا اسٹریٹجک کلچر ڈفرنٹ تھا۔ دیکھیں پاکستان جو بنا، بیسکلی پاکستان میں جو مسلمان رہتے ہیں یا جو لوگ رہتے ہیں زیادہ تر یہ کنورٹڈ مسلمس ہیں۔ یہ بیسکلی انڈین سب کانٹیننٹ انڈیا کا حصہ ہے، اور اس کے بعد یہ الگ ملک بنا اور یہ کنورٹ ہوئے، مختلف دور میں مسلمان بنے۔ اسی طرح بہت سے ہندوستان کے مسلمان بھی کنورٹڈ مسلمس ہیں، ان کی جو لینیج ہے، ان کی جو ڈی این اے ہے وہ سیم ہے۔ بٹ جب پاکستان بنا، بیکاز یہ بنا مسلم آئیڈینٹی پہ، وائل یہ کہیں کہیں لوگ ایکسپٹ کرتے ہوں گے کہ ہماری لینیج ہے کہ، لیکن پاکستان نے اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کیا مسلم انویڈرز کے ساتھ۔ تو مطلب انہوں نے اپنے آپ کو سب کانٹیننٹ کا مسلمان آئیڈینٹیفائی نہیں کیا، انہوں نے اپنے آپ کو مغلوں کے ساتھ کبھی آئیڈینٹیفائی کیا، کبھی عربوں کے ساتھ کیا، کبھی افغان کے ساتھ کیا، حالانکہ یہ ان کا حصہ نہیں تھے۔ بٹ یہ اس لیے انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا بیکاز پاکستان بائی اینڈ لارج اس بات میں، بائی دا پریمس آف مسلم آئیڈینٹی، اس بات کو یقین دہائی کرنا چاہتا تھا کہ ہم ایک مارشل ریس ہے، ہم مارشل ریس ہے، ہم نے سب کانٹیننٹ فتح کیا ہے، ہم نے یہاں پر حالانکہ اس میں بالکل کوئی سچائی نہیں ہے۔ ایک تو یہ اسٹریٹجک کلچر تھا، دوسرا یہ تھا کہ اگر آپ مطلب مسلم لیگ کا اور مطلب انڈین انڈیپینڈنس اسٹرگل 30s سے اگر آپ اس کو لیں گے تو بات یہ ہے کہ آپ ایک ملک صرف اس بنیاد پہ نہیں بنا رہے ہیں کہ آپ مسلم ہیں، آپ اینٹی ہندو بنا رہے ہیں۔ سو دیٹ مینز کہ آپ کو ہمیشہ ایک اینمی کی ضرورت ہے، چاہے وہ آپ کا اینمی ہو یا نہ ہو۔ میری اوپینین میں تو پاکستان went out of the way to create an enemy۔ تو ایک تو مسلم آئیڈینٹی، دوسرا مارشل ریس کا یقین، اور تیسرا creating animosity to keep that martial race and the Muslim identity going۔ اسی سینس میں ہندوستان جو ہے وہ اس چیز پہ نہیں بنا، بیسک ہندوستان ٹیننس پہ بنا آف سیکولرزم اینڈ ڈیموکریسی۔ ہندوستان کی کانسٹیٹیوشن 52 میں میرے خیال میں if I'm not wrong اسٹیبلش ہو گئی تھی، جبکہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشن میرے خیال میں بھٹو صاحب کے دور میں۔ تو بات یہ ہے کہ یہ دو مختلف ان ایسنس جب کانسٹیٹیوشن اسٹیبلش ہوگی ہندوستان کی، which is a very again you don't have to reinvent the wheel. Of course the constitution of India is taken from various constitutions around the world, but it's a very progressive constitution۔ پاکستان کی کانسٹیٹیوشن جب 70s میں اسٹیبلش ہوتی ہے تو یہ ڈفرنس جو ہے آپ کا 20-25-30 سال کا، اس سے یہ ہوا کہ ہندوستان میں ڈیموکریٹائزیشن آف سوسائٹی بہت ارلی سٹارٹ ہوگی، بہت شروع سے انسٹیٹیوشنل بلڈنگ جو ہے وہ بہت جلدی سٹارٹ ہوگی، جبکہ پاکستان میں میرے خیال میں پچھلے دنوں کہیں پڑھ رہا تھا، میڈیا یہ کہتا تھا کہ ہمیں تھوڑی بہت آزادی تو مشرف صاحب کے دور میں ملی، which is like 50 years after the birth of Pakistan۔ تو ڈیموکریٹائزیشن جب سوسائٹی کی ہوگی تبھی آپ میں کریٹیکل تھنکنگ آئے گی، اور تبھی آپ اپنی اکانومی کو، اپنی سوسائٹی کو، ڈیموکریسی کو فروغ دے سکتے ہیں۔ پاکستان میں یہ چیز کبھی ہوئی نہیں۔ پاکستان اور ارلی آن آپ یہ دیکھیں، آئی تھنک ویری اسٹوپڈ ایکشنز۔ آپ نے یہ یقین کیا کہ آپ مارشل ریس ہیں، آپ نے یقین کیا کہ آپ ساؤتھ ایشیا کو آپ نے فتح کیا ہے، آپ مسلم ہیں، ہندو آپ کا دشمن ہے، اور آپ نے اس بیسس پہ ایز اے ویری انفنٹ کنٹری آپ نے ہندوستان سے مختلف موقعوں پر جنگ چھیڑی انپرووکڈ۔
47 میں آپ نے کشمیر پہ حملہ کیا انپرووکڈ. 65 میں آپ نے حملہ کیا پھر سے کشمیر پہ. 71 میں آپ نے ایسٹ پاکستان میں کیا اینڈ 99 میں آپ نے کرگل میں کیا. دیز ویر آل انپرووکڈ. اور بیکاز آف دس مسلم آئیڈینٹی تھنگ پاکستان میں جو مطلب انتہا پسندی ہے, دہشت گردی ہے, یا اس کے جو عناصر ہیں, ان کو بائی ڈیزائن بائی پالیسی ان کو فروغ دی گئی, ان کو مطلب سوسائٹی کا حصہ بنایا گیا. بیکاز آپ نے لوگوں کو ایک جٹ کرنا تھا ایک آئیڈیالوجی پہ کہ ہم مسلمان ہیں, ہندو ہمارا دشمن ہے. تو جب یہ چیزیں ایک سوسائٹی میں ہوں گی تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کی جو اکانومی ہے یا آپ کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے, ان چیزوں پہ تو مطلب یہ چیزیں ڈیولپ نہیں ہوں گی. جی, آپ نے جو باتیں کی وہ آئیڈیالوجی پر بیس کرتی ہوئی وہ لکیریں ہیں جو کھینچی گئی. دوستوں آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو کو آپ نے انت تک دیکھا ہوگا اور عالیہ شاہ اور جنید قریشی صاحب کا یہ پورا ڈسکشن آپ کو کافی پسند آیا ہوگا, جہاں پہ آپ نے دیکھا جنید قریشی نے پاکستان کو اس کی اوقات دکھا دی. تو ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنے وچار ہمیں کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیں. اور ایک بار پھر چینل پہ نہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہم اپنی سے لیٹسٹ اور امپورٹنٹ ویڈیوز لاتے رہیں. تو چلیے پھر ملیں گے ایسی کسی انٹرسٹنگ ویڈیو میں, تب تک اپنا دھیان رکھیے. جے ہند, جے بھارت.